बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सप्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सानिया मिर्ज़ा और शोएब मलिक के हवाले से ख़बरें कुछ दिनों से गर्दिश कर रही थी। इनके दरमियान नाराज़गी की बातें इससे भी पहले से गर्दिश कर रही थी, लेकिन मैंने इस खबर को ज़रा रोक के रखा इसलिए भी कि कुछ चीज़ें कन्फर्म करनी थी। लेकिन अब चीज़ें बहुत कन्फर्म हो चुकी हैं, इसलिए कुछ चीज़ें मैं आपको बताने लगी हूँ। क्या हुआ है सानिया मिर्ज़ा और शोएब मलिक के दरमियान, दरअसल मामला क्या है, क्योंकि बहुत सी पुरानी कहानियाँ सामने लेकर आई जा रही है कि इंसान की ज़िंदगी में बहुत से वाक़यात होते हैं। आयशा उमर का मामला भी सामने लाया जा रहा है, वो जो एक बोल्ड शूट हुआ था, लेकिन मामला ये नहीं है, मामला इसके बरक्स है। इसके अलावा इनकी डिवोर्स के हवाले से सानिया मिर्ज़ा की करीबी दोस्त ने भी कंफर्म किया है, और साथ ही साथ जो शोएब मलिक हैं उनके भी बहुत ही करीबी ज़राए जो हैं उन्होंने भी इस बात को कंफर्म किया है कि डिवोर्स जो है वो तकरीबन हो चुकी है, सिर्फ पेपर वर्क जो है वो होना रह गया है। और ये जो है ये टीम मेंबर है बेसिकली शोएब मलिक की मैनेजमेंट डिपार्टमेंट के, उन्होंने इस बात को कंफर्म किया। उसके अलावा कुछ और ज़राए कुछ बातें भी कह रहे हैं, वो भी आपको बताती हूँ। दरअसल वजह इन दोनों के दरमियान सेपरेशन की हुई क्या है, ये सब कुछ आज आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ, क्योंकि लोग मुख्तलिफ़ किस्म की बातें कर रहे हैं, स्पेकुलेशंस कर रहे हैं। खलीजी अखबार है, उसने भी इस बात का दावा किया है कि दोनों के दरमियान डिवोर्स जो है वो हो चुकी है, सिर्फ पेपर वर्क होना बाकी है। अभी तक इनके दरमियान सेपरेशन की जो खबरें थी वो तो कन्फर्म थी, लेकिन डिवोर्स के बारे में अभी तक कोई बात जो है कन्फर्म नहीं आ रही थी। इंडियन टेनिस स्टार सानिया मिर्ज़ा, जब से इनकी शादी शोएब मलिक के साथ हुई, लोगों ने बहुत वेलकम किया पाकिस्तान में, ख़ासतौर पे पाकिस्तानियों ने, और उनको पाकिस्तान की भाभी कहा और बड़े प्यार मोहब्बत के साथ इस रिश्ते को समझा और माना। लेकिन मैं देख रही थी कि इंडिया में रिपोर्ट किया जा रहा था कि पाकिस्तानी तो होते ही ऐसे हैं, उन्होंने सानिया मिर्ज़ा के साथ ये कर दिया। तो मैं अपने तमाम बहन भाइयों से ये कहूँगी कि देखें, पाकिस्तान में कभी भी आप देखेंगे कि इस तरह की जब भी बातें होती हैं, कोई भी इवन पाकिस्तान मैच जीतता है हारता है, लेकिन कोई इस तरह की एक्सट्रीम बात नहीं की जाती। हाँ ठीक है, मैच के अंदर भी जब जीत होती है तो फतह का जश्न मनाया जाता है, जुमले किए जाते हैं, लेकिन दिलों में कोई इतनी नफ़रतें नहीं है जितना कि उसको पोर्ट्रे किया जाता है। तो इस चीज़ को बात पहले को दिल से निकाल दीजिए। दूसरी बात ये, सानिया मिर्ज़ा जो है वो बिल्कुल पाकिस्तान की भाभी थी, अल्लाह करे अभी भी कोई मामला जो है वो पलट सकते हो तो पलट जाए, लेकिन मामला काफ़ी ज़्यादा आगे आ चुके हैं। दोनों के जो क्लोज़ फ्रेंड हैं, यानी कि कपल के जो क्लोज़ फ्रेंड्स हैं, उन्होंने इस बात को कन्फर्म किया है कि दोनों जो है अपने रास्ते अलग कर रहे हैं, और अब सिर्फ और सिर्फ फॉर्मेलिटीज़ रह गई है, उनके दरमियान पेपर वर्क होना रह गया है। सानिया ने अनफॉलो भी कर दिया हुआ है इंस्टा पर शोएब मलिक को, और उसके अलावा बहुत अरसे से इन दोनों के दरमियान कोई इस तरह का इंटरेक्शन नहीं था। अलबत्ता बेटी की सालगिरह पर शोएब मलिक जो है वो वहाँ आते हैं, पहुँचते हैं, तस्वीर भी होती है जो उनके करीबी दोस्त शेयर करते हैं। अलबत्ता सानिया जो है उन्होंने अभी तक, देखिए इतने अरसे से बातें हो रही थी, रूमर्स थे या जो भी था, लेकिन दोनों की तरफ से इस चीज़ को निगेट नहीं किया गया, इस चीज़ को डिनाई नहीं किया गया, कोई ये नहीं कहा गया ऑफिशियली कि ऐसा कुछ भी नहीं है, जिसने इस बात को तक़वियत दी। अब इनके करीबी दोस्त जो है वो ये कह रहे हैं, सानिया जो कि दुबई में है और मलिक जो है वो इस वक्त पाकिस्तान में है, और स्पोर्ट्स का एक प्रोग्राम है T20 वर्ल्ड कप 2020 जो है उसमें वो एज एन एक्सपर्ट बैठ रहे हैं। और सानिया जो है उन्होंने रिसेंटली एक पिक्चर अपलोड की थी, जिसके बाद से ये स्पेकुलेशंस और न्यूज़ जो है वो शुरू हुए थे, और उसके अब उनके कुछ क्लोज़ फ्रेंड्स हैं, उन्होंने कहा है कि इन दोनों के दरमियान डिवोर्स जो है वो होने वाली है। उन्होंने जी न्यूज़ को, जो कि हिंदी अखबार है, उसको उन्होंने ये बात जो है कंफर्म की है। एट द सेम टाइम जो शोएब मलिक है, उनकी मैनेजमेंट टीम के मेंबर हैं, उन्होंने भी इस डिवोर्स को कंफर्म किया है, और उन्होंने कहा है कि दे आर ऑफिशियली डिवोर्स्ड नाउ। हैरत की बात है, वो ऑफिशियली डिवोर्स होने का ये दावा कर रहे हैं। उसके बाद उन्होंने कहा मैं इससे ज़्यादा और बात नहीं बता सकता हूँ, लेकिन यह है कि वो दोनों जो हैं अलग हो चुके हैं, उनकी राहें जो हैं वो अलग हो चुकी है। उसके बाद सानिया का मैं आपको बताती चलूँ, द मोमेंट दैट गेट मी थ्रू द हार्डेस्ट डेज़, उन्होंने एक तस्वीर शेयर की थी अपने बेटे के साथ, और उन्होंने ये लिखा था। उसके बाद उनका शोएब मलिक को अनफॉलो करना और ये तमाम चीज़ें जो हैं इन्होंने इस चीज़ को कंफर्म किया। सानिया मिर्ज़ा जो है उन्होंने लिखा, वेयर डू ब्रोकन हार्ट्स गो, टूटे हुए दिल कहाँ जाते हैं, और उसके बाद अल्लाह की तरफ। और फिर ये स्टोरी जो है ये बहुत ज़्यादा वायरल हुई, और रिसेंटली ये दोनों जो है इकट्ठे हुए थे अपने बेटे इज़हान की सालगिरह पर, और उसमें दुबई में, और शोएब ने एक पोस्ट भी शेयर की थी जिसमें उन्होंने कहा था कि हम बेशक दूर भी हों, जहाँ भी हों, मेरा दिल तुम्हारे करीब है। अपने बेटे के लिए उन्होंने पोस्ट शेयर की थी। ये तमाम चीज़ें। अब मैं ज़रा आ जाती हूँ
کہ بیسیکلی ان کے درمیان ہوا کیا ہے۔ جو مختلف خبریں اسپیکولیٹ کر رہی ہیں کہ عائشہ عمر، آپ کو یاد ہوگا کہ بہت پہلے میں نے ایک اسٹوری شیئر کی تھی جب عائشہ عمر کا ایک بولڈ شوٹ جو ہے وہ سامنے آیا تھا۔ وہ ایک ایڈورٹیزمنٹ کا حصہ تھا اور وہ بولڈ شوٹ جو ہے اس کے بعد بھی ثانیہ مرزا پاکستان بھی آئیں، مختلف پروگرامز میں شعیب کے ساتھ شریک ہوتی رہیں، لیکن ان دنوں بھی لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ شعیب کی کوئی افیئر ہے عائشہ عمر کے ساتھ، جبکہ عائشہ نے اس بات کو ڈینائی کیا اور انہوں نے کہا کہ یہ صرف ایک پروفیشنل شوٹ تھا اور ہم ایک اچھے دوست ہیں اور میری تو ثانیہ سے بھی بڑی اچھی سلام دعا ہے۔ لیکن انہی دنوں میں آپ کو یاد ہوگا میں نے ایک ویڈیو بھی شیئر کی تھی جس میں ثانیہ مرزا اپنے بیٹے کے ساتھ اور اپنے شوہر کے ساتھ ایک فنکشن میں آئی تھی اور وہاں پر عائشہ عمر بھی موجود تھی۔ عائشہ عمر کی موجودگی میں ثانیہ مرزا نے انہیں مکمل اگنور کیا، یہاں تک کہ عائشہ عمر آگے آتی ہیں اور ان کے ساتھ تصویر کھنچوانا چاہتی ہیں، لیکن عائشہ عمر کو وہ مکمل اگنور کرتی ہیں اور تھرو آؤٹ اس ویڈیو شوٹ کے اندر، یعنی کہ ویڈیو بھی شوٹ ہو رہا ہوتا ہے، تصویریں بھی کھینچی جا رہی ہوتی ہیں، اس میں ثانیہ مرزا جو ہے اپنا رخ دوسری طرف کیے رکھتی ہیں اور ایک اسٹف اور سٹرن فیس بنائے رکھتی ہیں، جس کے بعد یہ دوبارہ سے خبریں گردش کرنا شروع ہو گئی کہ ثانیہ کو عائشہ عمر کی پریزنس جو ہے وہ بالکل پسند نہیں، جبکہ عائشہ یہ کلیم کرتی نہیں کہ میں بالکل ایک فیملی ممبر کی طرح ملتی ہوں سب سے، لیکن وہاں پر تصاویر اور ویڈیوز جو ہے کچھ اور ہی منظر بتا رہی تھی، کچھ اور ہی کہانی بیان کر رہی تھی، اور وہاں پر ثانیہ نے مکمل طور پر عائشہ کو اگنور کیا اور ان سے بالکل منہ دوسری طرف کر کے، جبکہ وہ ساتھ آ کے بھی کھڑی ہوئی تصویر کھنچوانے کے لیے، تب بھی منہ دوسری طرف کر کے کھڑے ہونا جو ایک بڑا سالڈ جسچر تھا کہ میں آپ سے کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتی اور آپ سے بات نہیں کرنا چاہتی۔ اس وقت تو اس چیز کو جیلسی کے ساتھ کنسیڈر بھی کیا گیا تھا، لیکن اب جو لیٹسٹ معاملہ ہے وہ عائشہ عمر ہرگز نہیں ہے، جو میرے ذرائع کہہ رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے یہ بات بعد میں آ جائے کہ عائشہ عمر کا بھی کوئی رول ہو، لیکن عائشہ عمر کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ایک پروگرام شعیب ملک کر رہے ہیں، اسی پروگرام کے دوران ایک کنٹیسٹنٹ جن کے ساتھ شاید ان کی دوستی یا تعلق جو ہے وہ اس طرح کا ہے جس کو کہ ثانیہ مرزا ناپسند کر رہی ہے یا ان کو کچھ باتیں ایسی معلوم ہوئی ہیں۔ کوئی بھی چیز میں اس طرح کی نہیں کہنا چاہتی جو کہ کسی الزام یا تہمت کے زمرے میں آئے، میں صرف آپ کو وہ بات بتا رہی ہوں جس کے بارے میں اس وقت ریومرز سامنے آ رہی ہیں، جس کے بارے میں اس وقت بات کی جا رہی ہے۔ اب میں ذرا آپ کو کچھ چیزیں اور بھی بتا دیتی ہوں کہ کیا کہا جا رہا ہے ثانیہ مرزا اور عائشہ عمر کے حوالے سے، اور ثانیہ مرزا اور شعیب ملک کے حوالے سے۔ ان کے کچھ اور دوست ہیں، انہوں نے کچھ ریویلیشنز کی ہیں، وہ کیا ہے وہ بھی ذرا جان لیجیے گا۔ میں آپ کو بتاؤں کہ 2012 میں بھی ان دونوں کے درمیان ایک بہت ہی رف پیچ آیا تھا، اور اس وقت یہ باتیں کہی جا رہی تھیں کہ ان دونوں کے درمیان آلموسٹ ڈیورس ہو گئی ہے، لیکن اس کے بعد معاملات جو ہے وہ ریزالو ہوئے، ایشوز ریزالو ہوئے، اور وہ دونوں جو ہے اکٹھے رہنا شروع ہو گئے، اور اس کے بعد ایک لمبا عرصہ انہوں نے ساتھ گزارا۔ اب جو ان کے کچھ قریبی ذرائع، میں نے آپ کو کچھ دوست، کچھ فیملی فرینڈز بتایا جنہوں نے یہ کنفرم کیا، ایون ٹیم مینجمنٹ کے ممبر نے بھی اس بات کو کنفرم کیا، لیکن کچھ قریبی دوست ہیں، اور وہ ہیں قریبی دوست شعیب ملک کے۔ دیکھیے ثانیہ مرزا کی قریبی دوستوں نے کنفرم کیا ہے، ایک دوست نے باقاعدہ ہندی اخبار کو یہ خبر بھی دی ہے کہ اٹس اوور، لیکن شعیب ملک کے قریبی دوست جو ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ میاں بیوی کے درمیان اس طرح کے تعلقات خراب ہوتے رہتے ہیں، چیزیں پیچ اپ ہو جاتی ہیں، اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے، انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ ان باتوں سے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ شعیب ملک جو ہے اپنی شادی کو موقع دینا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ خراب نہ ہو، لیکن ثانیہ اب جو ہے بالکل ہاتھ اٹھا چکی ہیں اور وہ اب غالباً شعیب کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی ہیں اور اس معاملے کو اب ختم کرنا چاہتی ہیں۔ لیکن گلف نیوز یو اے کا یہ ایک اخبار ہے گلف نیوز، اس نے اس بات کو کنفرم کیا ہے کہ کپل کی ڈیورس ہو چکی ہے، اور جو ہے اذان مرزا یعنی کہ ان کا بیٹا جو ہے اب ثانیہ کے پاس ہے، اور اس کے معاملات جو ہیں وہ اب طے ہوئیں گے۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو ابھی تک، اور خاص طور پہ ان دونوں کی طرف سے خاموشی جو ہے وہ بہت سے خدشات جو ہے وہ پیدا کر رہی ہے۔ شعیب اور ثانیہ کی شادی ٹوٹنے کی خبریں جو ہیں وہ جب سے گردش ہیں، اور خاص طور پہ خلیجی اخبار کے اس دعوے کے بعد سے یہ بات جو ہے، اور ان دونوں کی طرف سے کسی بھی تصدیق یا کوئی تردید نہ آنے کی صورت میں یہ خبریں جو ہے یہ بہت گرم ہوئی ہیں، اور انسٹا پوسٹ جو ہے میں نے آپ کو جیسے کہ پہلے بھی بتایا کہ اس کی وجہ سے یہ چیزیں جو ہے اسپیکولیشنز شروع ہوئی تھیں، اور دونوں طرف سے مکمل خاموشی۔ اور پھر شعیب نے جو تصاویر شیئر کی تھیں، ثانیہ نے نئے گھر کی تصاویر شیئر کی تھیں، لیکن وہاں پر کہیں شعیب ملک جو ہے وہ نظر نہیں آئے۔ البتہ اپنے بیٹے کے ساتھ انہوں نے تصاویر شیئر کی۔ 2010 میں یہ ہونے والی شادی اپنے ایک دردناک انجام کی طرف ہے۔ میں دعا کرتی ہوں اللہ کرے سب کچھ بہتر ہو ان دونوں کے درمیان۔ مزید جو ڈیٹیلز آئیں گی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ میرے خیال سے ہمیں ابھی اسپیکولیشنز نہیں کرنی چاہیے، اور دعا کرنی چاہیے کہ یہ جوڑا ہے یہ قائم رہے۔ ہمیں ثانیہ ایز بھابھی بہت پسند ہے، اللہ کرے سب کچھ ٹھیک ہو جائے ان کے درمیان۔ مجھے مہرین سبتین کو اجازت دیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔